السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مجلسه تقول: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ما لم يحدث. رواه مسلم. الله رب العزت کی بے پناہ حمد و ثنا، اس کی تعریف و توصیف، اس کی کبریائی بڑائی بزرگی، اس رب ذوالجلال کا بے انتہا شکر و احسان، اور میرے اور آپ کے پیغمبر، کائنات کے ہادی امام مقتدی، رہنما و رہبر، بہتر و برتر، صاحب حوض کوثر، نبیوں کے افسر، خاتم الانبیاء والمرسلین، رحمت للعالمین، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر انگنت ولا تعداد درود و سلام کے بعد، رب ذوالجلال کی توفیق اور اس کے نہایت ہی فضل سے صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی
की जानिब से मुनाकिद इस अजीम शान इजलास आम के मौके पर कुरान मुकद्दस की सूरह अल मुमिन की सातवीं आयत करीमा आप हजरात के सामने पढ़ी गई है। फिर इसी मुनासबत की रसूल अकरम हादी बरहक अलैहि सलातु व तस्लीम की वो हदीस जिसे सहाबी जलील फकीह उम्मत हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने कौनैन की रहमत और दारैन की सआदत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से सुनकर कायनात के सामने रखा और जिसे इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाहु ताला ने अपनी सहीह मुस्लिम में 649 नंबर के तहत जमा किया और इमाम बुखारी रहिमहुल्लाहु ताला ने अपनी सहीह बुखारी में 659 नंबर के तहत इस हदीस को जमा किया आप हजरात के सामने पढ़ी गई है। पढ़ी गई कुरान करीम की आयत और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की पढ़ी गई हदीस में बुनियादी तौर पर हम गुनहगारों पर, हम अहले ईमान पर अल्लाह के एक बहुत बड़े फजल का तज़किरा किया गया है और वो बड़ा फजल है हम गुनहगारों के लिए फरिश्तों का दुआए रहमत व मगफरत करना। इससे पहले के गुफ्तगू आगे बढ़े थोड़ी सी देर फरिश्ते मलाइका को समझ लेना निहायत जरूरी है। फरिश्ते मलाइका सब जानते हैं अल्लाह ने इनको नूर से पैदा किया, नूरानी मखलूक। और सही मुस्लिम की अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा की 2996 नंबर की सही तरीन हदीस में रसूल रहमत अलैहि सलातु व तस्लीम ने फरमाया, खुलिकतिल मलाइकतु मिन नूर وخلق الجن من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم कि अल्लाह ने फरिश्तों को नूर से पैदा किया और जिन्नों को भड़कते हुए शोले से पैदा किया। मुंह पे लग जाएगा। और आदम को अलैहि सलातु व तस्लीम हम लोगों को उस चीज से पैदा किया जिसका तस्करा अल्लाह ने कुरान में कर दिया है।
سورہ آل عمران آیت نمبر 59 رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان مثل عیسی عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب، اللہ نے آدم کو ہم لوگوں کو مٹی سے پیدا کیا، پھر یہ فرشتے ان کا تعلق عالم غیب سے ہے، بظاہر نظر نہیں آتے اور نہ ان کے وہ کام نظر آتے ہیں جن پر اللہ نے ان کو مامور پابند اور تعینات کیا ہے، لیکن فرشتے ہیں، فرشتوں کے وجود پر ایمان لانا، ایمان رکھنا یہ اتنا ہی ضروری ہے جتنا رب کی ذات پر ایمان لانا اور ایمان رکھنا ضروری ہے۔ کائنات کا کوئی شخص، کوئی فرد بشر، کوئی مائی کا لال، کوئی مرد، کوئی عورت اس وقت تک مسلمان مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ فرشتوں کے وجود پر مکمل ترین طور پر ایمان نہ لے آئے۔ ایسے کسی شخص کا نہ ایمان معتبر ہے نہ اسلام معتبر ہے، یہ ہے فرشتے۔ پھر ان کا وصف کیا ہے، ان کی صفت اور خوبی کیا ہے، کیا کرتے ہیں؟ تو رب العالمین نے ان کی صفت، خوبی، وصف بیان کرتے ہوئے شروع میں پڑھی گئی آیت سورہ المومن کی ساتویں آیت میں ارشاد فرمایا یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به، یہ فرشتے ان کا ایک پل بھی ایسا نہیں گزرتا جب وہ اللہ کی حمد و ثنا نہ کرتے۔ اور وہاں سورہ البقرہ آیت نمبر 30 میں رب العالمین نے فرشتوں کا کلام کوڈ کیا، رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، اللہ ہم فرشتے ایک لمحہ بھی ہمارا ایسا نہیں گزرتا جب ہم تیری حمد و ثنا کے گن نہ گاتے۔ اور وہاں سورہ التحریم آیت نمبر 6 میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون، کائنات کی اکلوتی مخلوق جس کے دامن میں ایک بھی گناہ موجود نہیں، یہ فرشتوں کی صفت بیان ہو رہی ہے۔ اور ایسا نہیں کہ وہ گناہ نہیں کرتے، بلکہ گناہ ان سے سرزد ہو ہی نہیں سکتا، اکلوتی مخلوق کائنات کی بے گناہ مخلوق۔ اور وہاں سورہ الانبیاء آیت نمبر 26 میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ، جن لوگوں کو اسلام سے، قرآن سے سب سے پہلے سامنا ہوا تھا، جو قرآن کے اولین مخاطب تھے، وہ
کفار و مشرکین عرب تھے. یہ لوگ اپنے آپ کو دین ابراہیمی کا پابند ہونے کا دعویٰ ضرور کرتے تھے لیکن اور فرشتوں کے وجود کو بھی تسلیم کرتے تھے لیکن اپنے غلط عقائد اور نظریات کی بنیاد پر نعوذ باللہ وہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں عورتیں ہیں. رب العالمین نے اس باطل عقیدے کی قرآن کریم میں جگہ جگہ تردید فرمائی, اس کو کنڈم کیا. یہاں سورہ الانبیاء آیت نمبر 26 میں رب العالمین نے ساری کائنات کے نام اعلان کیا. یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی کوئی اولاد ہے. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا, یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی کوئی اولاد ہے اور نعوذ باللہ کیا فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. رب العالمین نے ساری کائنات کے نام عقیدے کی اس سلسلے کے عقیدے کی اصلاح اور تطہیر فرمائی. ساری کائنات سن لے, اللہ وہ ہے جو نہ خود کسی کی اولاد نہ اس کی کوئی اولاد. ایک الہ واحد کے لیے اس ساری کائنات کے اکیلے سلطان اور دھنی ہونے کے لیے یہ ضروری ہے نہ وہ خود کسی کی اولاد ہو نہ اس کی کوئی اولاد. اور الہ واحد کے لیے معبود برحق کے لیے رب العالمین کے لیے معبود برحق بنے رہنے کے لیے ربوبیت کو قائم رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ نہ وہ خود کسی کی اولاد ہو نہ اس کی کوئی اولاد ہو. اور الہ واحد کے لیے اولاد ہونا یا اس کا کسی کی اولاد ہونا یہ وہ عیب ہے جو الہ واحد کو الوہیت سے, رب کو ربوبیت سے نکال کر باہر کر دیتا ہے. تب اللہ یہ فرشتے ہیں کیا؟ آسمان سے آواز آئی بل عباد مکرمون, یہ فرشتے عورتیں نہیں مرد ہیں, مرد اور وہ بھی باعزت مرد ہیں. عباد مکرمون یہ ہیں فرشتے. اور وہاں سورہ الاعراف آیت نمبر 206 میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادته ویسبحونه وله یسجدون, یہ تیرے رب کی جو فوج ہے نا یہ اللہ کے کارندے فرشتے ایک لمحہ بھی ان کا ایسا نہیں گزرتا جب وہ اللہ کی عبادت میں مصروف اور منہمک نہ ہو. وَيُسَبِّحُونَهُ ہمہ وقت اس کی حمد و ثنا تسبیح اور تحمید اور تکبیر میں مصروف ہیں. وَلَهُ يَسْجُدُونَ اور ہما وقت اس کے سامنے سجدہ ریز ہے. یہ ہیں فرشتے. اب ان کی تعداد کتنی ہے تو قرآن کریم نے فیصلہ کن اس سلسلے کی آیت کائنات کے سامنے رکھی, سورہ المدثر آیت نمبر 31 رب العالمین نے ارشاد فرمایا
وما يعلم جنود ربك الا هو. اس ساری کائنات میں فرشتے کتنے ہیں ان کی تعداد رب العالمین کے سوا کوئی جان ہی نہیں سکتا، اس قدر بے شمار فرشتے. اور اندازہ کرنا ہے، دو مقامات سے گزرتے ہیں. پہلا مقام ہے مسلم کی 162 نمبر کی، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے. جس طرح سے روئے زمین کے باشندوں کے لیے، ہمارے لیے اللہ کی عبادت کا روئے زمین پر سب سے پہلا اور قدیم ترین گھر للذی ببکت مبارکہ بابرکت مکہ کی سرزمین پر موجود ہے، کعبۃ اللہ، کعبہ محترم. انس ابن مالک کہتے ہیں کہ ٹھیک اسی طرح فرشتوں کا بھی کعبہ، اللہ کی عبادت کا گھر آسمانوں کی بلندی پر موجود ہے. کیا نام ہے اس کا؟ تو بولو تو صحیح، کیا نام ہے؟ دین سے دوری کا نتیجہ. رب العالمین نے آسمانوں کے اس کعبے کی قرآن کریم میں قسم کھائی. سورہ الطور، رب العالمین نے ارشاد فرمایا والبیت المعمور، جہاں کائنات کی اور چیزوں کی قسم کھاتا ہوں وہی آسمانی کعبے بیت معمور کی بھی قسم کھاتا ہوں. انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں البیت المعمور فی السماء السابعہ، یہ فرشتوں کا کعبہ یہ ساتویں آسمان پر ہے. پھر کہتے ہیں کونین کی رحمت اور دارین کی سعادت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یدخلہ کل یوم سبعون الف ملک ثم لا یعودون الیہ حتی تقوم الساعہ. اس آسمانی کعبے میں روزانہ 70,000 فرشتے اللہ کی عبادت کے لیے داخل ہوتے ہیں. پھر کہا آج جو فرشتہ کہ اس کو رب کی توفیق سے اس کعبے میں داخلہ مل گیا ہے، اب قیامت کی صبح تک یہ واپس لوٹ کر آ سکتا کیونکہ تعداد ہی اتنی ہے. یہ ہے تعداد. اور دوسرا مقام، دوسرا مقام ترمذی کی 23/12 نمبر کی صحیح ترین حدیث ہے، جس میں کونین کی رحمت اور دارین کی سعادت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آنکھوں دیکھا حال بیان کیا ہے. نبی رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا اللہ نے مجھے آسمانوں کی سیر کرائی، میں ایک ایک آسمان پر گیا اور ایک ایک آسمان کو اپنی نگاہوں سے دیکھا. کہا نبی رحمت کیا دیکھا؟ نبی رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا میں نے دیکھا ما رأیت فیہا موضع اربع اصابع الا وملک واضع جبہتہ ساجدا للہ. میں نے ایک ایک آسمان کو دیکھا، ساتوں آسمان پر گیا
लेकिन किसी आसमान में एक चार उंगलियों के बराबर इतनी सी जगह, इतनी सी ऐसी खाली नहीं देखी जहां कोई ना कोई फरिश्ता अल्लाह के सामने सजदा रेज ना हो। एक चार उंगली, कितने बड़े आसमान, सात सात आसमान, लेकिन चार उंगली के बकदर भी इतनी सी जगह भी ऐसी खाली नहीं जहां कोई ना कोई फरिश्ता रब के हुजूर माथा टेके हुए ना हो। यह है फरिश्तों की तादाद। अब आइए इस तरफ, इस गुफ्तगू का उन्वान है, मौजू है, हम गुनहगारों के लिए, हम अहले ईमान के लिए फरिश्तों का दुआए रहमत व मगफरत करना। तब थोड़ी सी देर के लिए फरिश्तों की दुआ की हैसियत को समझ लेना नहायत जरूरी है, क्यों कि जब तक फरिश्तों की दुआ की हैसियत, उसका मकाम और मर्तबा, कैटेगरी समझ में नहीं आती, इनसे दुआए रहमत व मगफिरत के हुसूल की जुस्तजू भी नहीं होती, सआदत भी नहीं मिलती। फरिश्तों की दुआ की हैसियत है मुस्तजाबुद दावात की। किसकी है? मुस्तजाबुद दावात। अब फिर मुसीबत आई, इतने सारे लोगों में से अगर एक एक को खड़ा करके पूछा जाए कि बाबा मुस्तजाबुद दावात किसको कहते हैं, तो अभी तो तारे नजर आ रहे हैं, दिन में भी तारे नजर आएंगे। ये दीन से दूरी का नतीजा है। बाकी बड़े तो बड़े हैं, ये छोटे बच्चे, समझदार बच्चे जो बैठे हुए हैं, ये शैतानी डब्बा, ये मोबाइल, इसका कोई फंक्शन, कोई प्रोग्राम उठाकर पूछिए अभी फर फर बताएगा। लेकिन दीन के इस्तिलाही अल्फाज जिनसे दीन को समझा जाता है, इससे हमारे कदम थक चुके हैं। ये दीन से दूरी का नतीजा है। मुस्तजाबुद दावात उसको कहते हैं जिसकी कोई दुआ रब के यहां से रद्द होती, इधर इसने दुआ की, उधर अर्शे मौला से रब्बुल आलमीन की तरफ से उस पर कबूलियत की मुहर लगनी ही लगनी है, थप्पा लगना ही लगना है, कबूल होकर आना ही आना है। इसको मुस्तजाबुद दावात कहते हैं। और ये हैं फरिश्ते जिनकी दुआ की हैसियत मुस्तजाबुद दावात की है, जिनकी कोई दुआ रद्द होती। अब आइए इस तरफ, वो कौन से खुशनसीब लोग हैं या वो कौन से आमाल और असबाब हैं जिनको अपने इस 5 फुट के वजूद पर नाफिस कर ले जाने से इन मुस्तजाबुद दावात फरिश्तों की दुआए रहमत व मगफिरत हमारी किताब नसीब में लिखी जाती है। एक बात इतनी सारी तमहीदी गुफ्तगू से आप समझ चुके होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, यहां अपनी नौईयत के इस बावकार इजलास आम की जो ये मुबारक सूरतें, ये रोशन चेहरे इसकी रौनक और हिस्सा बने हैं, मैं समझता हूं कि ये मिल्लत का, दीन का, इस्लाम का रोशन जमीर, रोशन दिमाग तबका यहां पर बैठा हुआ है। इतनी तमहीदी गुफ्तगू से आपने ये अंदाजा लगा ही लिया होगा कि
کہ جس کسی فرد بشر، جس کسی مائی کے لال کے کی کتاب نصیب میں فرشتوں کی دعائے رحمت و مغفرت میسر آ گئی، انشاءاللہ اس کا بیڑا پار ہے، اس کا بیڑا، کیونکہ ان کی دعا رد ہونی ہی نہیں ہے، قبول ہونی ہی ہونی ہے۔ اس آدمی کی جنت بن گئی ہے، اس زندگی سے اس زندگی کو اس نے بنا لیا۔ اب آئیے اس طرف کہ یہ اس قسم کے خوش نصیب لوگ ہیں کون، وہ کون سے اعمال ہیں جن کو کر گزرنے پر، انجام دینے پر ان کے بدلے اور صلے میں مستجاب الدعوات فرشتوں کی دعائے رحمت و مغفرت میسر آتی ہے۔ بہت سارے کام ہیں، اور اس اجلاس کے اس مختصر سے وقت میں کسی تفصیلی گفتگو کا موقع عام طور پر نہیں ہوتا ہے۔ سرے دست پانچ کام جن سے فرشتوں کی دعائے رحمت و مغفرت نصیب آتی ہے، ان میں سے پانچ کام اللہ کے گھر مسجدوں سے جڑے ہوئے ہیں۔ کس سے جڑے ہوئے ہیں؟ مسجدوں سے۔ پوری فہرست کے پانچ کام یہ مسجدوں سے، اللہ کے گھر سے جڑے ہوئے ہیں۔ دور بھاگو مسجدوں سے، اللہ کے گھر کی ناقدری کرو، رب سے محبت کا دعویٰ کر کے رب کے گھر سے کنارہ کشی اختیار کرو۔ ایسے کسی محروم تماشا کو فرشتوں کی دعائے رحمت و مغفرت نصیب آ سکتی؟ سرے دست پانچ کام یہ مسجدوں سے جڑے ہوئے ہیں، ان میں پہلا کام جس سلسلے کی حدیث شروع میں آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، مسلم کی 649 نمبر اور بخاری کی 659 نمبر کی، یہ پہلا کام ہے فرض نمازوں سے پہلے۔ ابھی فرض نماز کھڑی نہیں ہوئی ہے، امام صاحب نے نماز شروع نہیں کی، اس سے پہلے مسجد میں آنا اور کھڑی ہونے والی نماز کے انتظار میں کچھ دیر بیٹھ جانا، یہ پہلا سبب ہے فرشتوں کی دعائے رحمت و مغفرت کے حصول کا۔ کون ہے ان کی رحمت اور دارہ ان کی سعادت؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان الملائکۃ تصلی علی احدکم ما دام فی مجلسہ۔ آدمی کھڑی ہونے والی نماز سے پہلے آ کر مسجد میں بیٹھ گیا، یہ جب تک بیٹھا رہے گا اور جب تک نماز کھڑی نہیں ہوتی تب تک فرشتے اس کے لیے مسلسل دعائے رحمت و مغفرت کرتے ہیں۔ حدیث میں الفاظ بھی موجود ہیں، فرشتے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، اللہ یہ فلاں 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 یہ آگئے ہیں۔ رب العالمین تو ان کی مغفرت تو فرما، لیکن اپنی بے پناہ رحمتوں کے ساتھ ان کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یہ نماز سے پہلے کا انتظار ہے، لیکن معاف کیجئے گا،
हमारा मामूल क्या है? एक तो जिंदगियां गुजर गई, बहुत सारे लोग कब्रों में पैर लटका चुके, लेकिन उन्हें कभी भी खड़ी होने वाली नमाज से पहले आकर मस्जिद में बैठकर खड़ी होने वाली नमाज के इंतजार का मौका नहीं मिला। क्या करते हैं? देखते हैं, अभी थोड़ी देर बाकी है। لا حول ولا قوة إلا بالله. الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له. حضرات گرامی، ہمارا معمول یہ ہے کہ زندگیاں گزر گئی، کبھی با جماعت نماز کے انتظار میں مسجد میں جا کر بیٹھنا نصیب نہیں ہوا۔ کیا کرتے ہیں؟ دیکھا اب نماز کھڑی ہونے والی ہے، دے مار ساڑھے چار مسجد میں آئے، تو چل میں آیا، وضو کیا، گیلے پیر لے کر نماز کھڑی ہو گئی با جماعت۔ لوگ ان کے پیروں کی آہٹ بھی سن رہے ہیں، دھپ سے جا کر صف میں مل گئے۔ ایسے کسی محروم تماشا کو فرشتوں کی دعائے رحمت و مغفرت ملتی؟ یہ نماز سے پہلے کا انتظار ہے، اور نماز کے بعد نبی رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، بخاری کی 647 نمبر کی حدیث ہے، نبی رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، جب امام سلام پھیر دے، حدیث کے الفاظ ہیں، فَإِذَا صَلَّى، جب نماز پڑھ چکے تو کیا سلام پھیرتے ہی بھاگ جائے؟ نہیں، اپنی جگہ پر بیٹھا رہے۔ یہ جب تک اپنی جگہ پر بیٹھا رہے گا یہ اٹھ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے دعائے رحمت و مغفرت کرنے کے لیے آئے ہوئے فرشتے اٹھ سکتے؟ نبی رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، فَإِذَا صَلَّى لَمْ تَزَلِ الْمَلَائِكَةُ تُصَلِّي عَلَيْهِ مَا دَامَ فِي مُصَلَّى، یہ جب تک سلام پھیرنے کے بعد اپنی نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھا رہے گا، فرشتے اس کے لیے مسلسل دعائے رحمت و مغفرت کرتے ہیں۔ لیکن ہمارا معمول کیا ہے کہ جیسا ہی امام نے سلام پھیرا، پہلے تو اگر تھوڑی سی لمبی پڑا دی تو منہ پپیتے کی طرح پھول جاتا ہے، لمبی پڑاتا ہے، اللہ کے گھر میں وقت لگانا ہی نہیں ہے۔ اور جیسا ہی سلام امام صاحب نے پھیرا، با
برسوں پرانا قیدی آج جیل سے رہا ہوا ہو اس طرح سے مسجد چھوڑ کے باہر نکل جاتے ہیں. ایسے بھی کسی شخص کو فرشتوں کی دعائیں رحمت و مغفرت میسر آتی. اور ایک آخری بات, یہ آپ کے لیے میرے لیے گفٹ ہے فری میں, شارحین حدیث میں سے اور بالخصوص جن ائمہ نے بخاری صحیح بخاری کی شرح کی ہے ان میں ایک ابھرا ہوا نام ہے امام ابن بطال, رب ان پر اپنی بے پناہ رحمت نازل فرمائے. وہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ اگر کسی کے گناہ بہت بڑھ گئے ہوں, سر تا پا پورا وجود گناہوں کی سڑان سے سل رہا ہو, ایسا شخص بغیر کچھ کیے اپنے گناہوں کو رب کے یہاں بخشوانا چاہتا ہو تو وہ کچھ نہ کرے, نماز کے سلام پھیرنے کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھا رہے. یہ جب تک بیٹھا رہے گا, اگر اس نماز سے اس نماز تک کا وقت ہے یہ اٹھ سکتا ہے, لیکن اس سے پہلے, اس کے اٹھنے سے پہلے فرشتے اٹھ سکتے. لیکن افسوس ہے کہ رب العالمین نے یہ فضل ہم پر کر دیا اور رب کے فرشتے اپنی ڈیوٹی بجا رہے ہیں, لیکن اس کو کیا کریں. ہم وہ لوگ ہیں کہ اگر حکومت کی طرف سے, سرکار کی طرف سے مفت میں یا کم قیمت پر غلہ راشن اناج تقسیم ہو رہا ہو تو دم توڑ کر چھٹ پٹا کر مر جائے. ایسی سخت گرمی میں بھی اور رگوں میں خون کو منجمد کر دینے والا یخ بستہ جاڑا اور سردی کے موسم کی پرواہ کیے بغیر حکومت کی جانب سے تقسیم ہوتا ہوا مفت کا یا کم داموں کا راشن اور اناج لینے کے لیے دو دو گھنٹے مسکینوں کی طرح لائن میں کھڑے ہو سکتے ہیں, یہ گوارا ہے. لیکن مسجد جہاں فرشتوں کی دعائے رحمت و مغفرت ملتی ہے, جس سے یہ زندگی وہ زندگی دونوں بچتی ہے, وہاں پانچ منٹ کے انتظار کا بھی ہمارے پاس وقت نہیں ہے. تب رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں جن کاموں میں ہماری فلاح اور کامیابی ہے, جن کاموں سے وہ زندگی بنتی ہے, گناہوں کی معافی کے جو ذرائع ہیں, رب العالمین ان کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, وہ کام کروائے جس سے وہ مولا خوش ہوتا ہو اور اس کی رحمتوں کی برکھائیں برستی ہوں, ان کاموں سے بچائے جو اس کی ناراضگی اور عذاب کا سبب بنتے ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.